کہ میرے خون نے آرزو کو اور وہ سمجھ رہے ہیں چھوڑا جن کے لیے برباد ہوئے جن کے لیے گھر بار بچھوڑا جن کے لیے برباد ہوئے آج وہی ہم سے بیگانے بیگانے سے رہتے ہیں میرے خون تک نہ آیا ارے میری لٹ گئی جان محفل سما اور قوالی صوفیزم کا ہی ایک حصہ ہے. امین شیخ انڈیا. فرمائے تجھے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ہر ادا ہے فانی تجھے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ہر ادا ہے فانی تجھے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ہر ادا ہے فانی دل غم نصیب تو نے ہر میری بات ہی نہ مانی دل غم نصیب پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ہر ادا ہے فانی دل بد نصیب تو نے میری بات ہی نہ مانی. اب کیا ہوتا ہے کہ کبھی لب پہ آہ نالے کبھی دل میں غم کے چھالے کبھی لب پہ آہ نالے کبھی لب پہ آہ نالے کبھی دل میں غم کے چھالے
بڑا ہی سخت نکلا اور یہ مقام زندگانی بڑا ہی سخت نکلا یہ مقام بڑا ہی سخت نکلا یہ مقام زندگانی نہ اڑا تو ٹھوکروں سے میری خاک قبر ظالم بڑے شوق سے خاک مدفن مگر دل میں اتنا ذرا سوچ لیجئے کہ خیال آ گیا اگر کبھی فاتحہ کا ملے گی نہ تربت تو پھر کیا کرو گے نہ اڑا تو ٹھوکروں سے میری خاک قبر ظالم یہی آخری بچی ہے تیرے ہجر کی نشانی یہی آخری بچی ہے تیرے ہجر کی نشانی بچی ہے چھلک نہ جائے کل تک میرا جام زندگانی چھلک نہ جائے کل تک نکل پہ ساتھی ہوں نہ ٹوٹا نہ ٹوٹا آج ہی پلا دے نہ ٹال میں کدے کا نظام کیا کہنا
محکمے کا نظام کیا کہیے, محفل خاص و عام کیا کہیے, دیکھو نظروں کا جام چلتا ہے, گویا ساقی کا نام چلتا ہے, ساری دنیا مزے میں سوتی ہے, محکمے میں نماز ہوتی ہے, محکمے میں نماز دیکھنے والے ہوش کھو بیٹھے, دیکھنے والے ہوش کھو بیٹھے, شیخ بھی پی رہے ہیں بھر بھر کے, شیخ بھی پی رہے ہیں بھر بھر کے, کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے, ٹوٹا خدا خدا کر کے, تخت سینے کی قسم کھا لوں گا, تخت سینے کی قسم کھا لوں گا, ساجینے کی قسم کھا لوں گا, مجھے آج ہی پلا دے نہ تو ٹال چل پہ ساتھی کے چھل نہ جائے کل رکھ جائے